इस्तिग़फ़ार के 7 लेवल्स हैं और इस बात को समझाने के लिए मैं आपको एक फ़िज़िकल मिसाल देता हूँ। इमेजिन करें एक कप या बॉटल है। जब आप पहली बार पानी डालते हैं तो पानी सिर्फ बॉटल के बॉटम में आता है। मान लें 2 सेंटीमीटर तक आया, कि ये काफ़ी है आपके लिए? नहीं। फिर आप उसमें और पानी डालते हैं तो लेवल 4 सेंटीमीटर हो जाता है, और फिर आप और पानी डालते हैं तो 6 सेंटीमीटर हो जाता है, और ऐसे करते करते आप 7 बार पानी डालते हैं, तब जाकर बॉटल ऊपर तक आकर भरता है। और अब इस मिसाल को आप इस्तिग़फ़ार पर अप्लाई करें। आप बैठे और आपने इस्तिग़फ़ार किया, यानी आपने दिल से दुआ की, रब्बी अग़फ़िरली। यह आपके बॉटल में पहली बार पानी डालने जैसा है। ये जो पहली बार आपने इस्तिग़फ़ार किया, इसका असर क्या होगा? पहला लेवल आपको गुनाहों से पाक करता है। गुनाहों की जो बोझ और गंदगी थी वो धुल जाती है, और ये तहारा यानी पाकीज़गी का लेवल होता है। और अगर आपने इस्तिग़फ़ार किया और आपको राहत और हल्कापन महसूस नहीं हुआ, तो आपने इस्तिग़फ़ार किया ही नहीं। इस्तिग़फ़ार की निशानी ये है कि जब आप 2-3 मिनट इस्तिग़फ़ार कर लें तो आपको ऐसा लगना चाहिए जैसे कंधों से कोई भारी बोझ उतर गया हो। रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी फ़ग़फ़िरली, जब ये दिल से निकलेगा तो गफ़र लहू, उसे माफ़ कर दिया जाएगा। इसका रिज़ल्ट आपको मिलेगा, आप हल्का महसूस करेंगे, और ये लेवल 1 है। अब मान लें आपके गुनाह माफ़ हो गए। क्या बस इतना ही आप चाहते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अभी इस्तिग़फ़ार में और भी खैर बाकी है। आप फिर से इस्तिग़फ़ार करें। ये ऐसा है जैसे आप बॉटल में दूसरी बार पानी डालते हैं। ये लेवल आपकी ज़िंदगी से गम और एंजाइटी, वरी को निकाल देता है, और ये उस भारीपन को आपकी ज़िंदगी से हटा देता है जो आपको काम करने से रोकता है। अगर आपको सुस्ती महसूस होती है, नमाज पढ़ने का दिल नहीं करता, या पढ़ाई करने में बोझ लग रहा होता है, तो ये एक किस्म का स्पिरिचुअल वेट है। आप इस्तिग़फ़ार करें और ये लेवल 2 का इस्तिग़फ़ार उस बोझ को हटा देगा, और आप हैरान होंगे कि अचानक आप एक्टिव हो जाएंगे और नमाज या काम के लिए खुशी से उठ खड़े होंगे। और ये हिम्मत और एक्टिविटी का लेवल है। और अब तीसरी बार इस्तिग़फ़ार करें, और यहाँ से मामला और भी ज़्यादा गहरा हो जाता है। तो यहाँ सवाल ये है कि क्या इस्तिग़फ़ार आपकी बॉडी, आपके सेल्स, आपकी किडनीज़ यानी गुर्दे, और आपके जिगर और आपकी इम्यूनिटी पर असर कर सकता है या नहीं? तो मैं कहूँगा बिल्कुल कर सकता है। इस्तिग़फ़ार आपके जिस्म के अंदर सेल्स तक पहुँचकर उन्हें ठीक करता है, उन्हें हील करना शुरू करता है। और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि इस्तिग़फ़ार आपके इंस्टिंक्ट बन जाए। जैसे अगर कोई सुई चुभोए तो आप फ़ौरन हाथ फेर कर उसे खींच लेते हैं, वैसे ही जैसे आपको सुस्ती या भारीपन महसूस हो, आपका ऑटोमेटिक रिएक्शन इस्तिग़फ़ार होना चाहिए। ये इस्तिग़फ़ार अल-ग़रीज़ा है, और इसे कहते हैं इस्तिग़फ़ार अल-ग़रीज़ा, जो आपके खून और आसाब यानी नर्व्स में दौड़ना चाहिए। और अब आप चौथी बार इस्तिग़फ़ार करें, यानी चौथा लेवल का इस्तिग़फ़ार, और ये लेवल तक़वा और हिफाजत का लेवल है, और ये आपका इम्यूनिटी सिस्टम है मुसीबतों के ख़िलाफ़। मिसाल के तौर पर आप सड़क पर जा रहे हैं और वहाँ कोई हादसा या मुसीबत होने वाली है, और जो लोग वहाँ होंगे वो उसमें ज़रूर फंस जाएंगे। लेकिन अगर आप मुस्तग़फ़िरीन यानी इस्तिग़फ़ार करने वालों में से हैं, तो आपका सिक्योरिटी सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। आप अननोइंगली, बिना जाने दूसरे रास्ते पर मुड़ जाएंगे और उस मुसीबत से आप बच जाएंगे। और इसीलिए कुरान कहता है वबिल अशहारि हुम यस्तग़फ़िरून, और वो सुबह के वक्त इस्तिग़फ़ार करते हैं। मुत्तकीन यानी परहेज़गार लोग जानते हैं कि इस्तिग़फ़ार सबसे बड़ा शील्ड है, सबसे बड़ा ढाल है। पहला इस्तिग़फ़ार गुनाहों को धो देता है, और इसकी निशानी यह है कि आप फ़ौरन हल्का महसूस करने लगते हैं। और लेवल 2 ये मेंटल हेल्थ का लेवल है। दूसरा इस्तिग़फ़ार गम, फ़िक्र, सुस्ती को दूर कर देता है, और अगर आपका किसी काम में दिल नहीं लग रहा तो आप इस्तिग़फ़ार करें, एनर्जी वापस आ जाएगी। तीसरा लेवल बीमारियों और जिस्म को हील करता है। चौथा इस्तिग़फ़ार मुसीबतों से आपको हिफाजत देता है। अल्लाह आपको हादसों से पहले ही महफूज रास्ते पर डाल देता है। और हमारा 5वां लेवल है, द 5th लेवल, इस्तिग़फ़ार अल-फ़ज़ल वल-वफ़रा, यानी बाउंटी और फाइनेंशियल अबंडेंस। आप में से बहुत से लोग कहते रहते हैं, भाई मैंने इस्तिग़फ़ार किया पर पैसे नहीं आ रहे हैं। यूट्यूब पर तो बहुत लोग कहते हैं कि इस्तिग़फ़ार से दौलत आती है, और इस पर हमें वाज़ेह हदीसें मिलती हैं, कुरान की आयतें मिलती हैं, ताबईन और सहाबा के कौल मिलते हैं। तो आप इसकी वजह सुनिए। इमेजिन करें एक कारपेट है, एक कालीन है जो बहुत ही ज़्यादा गंदा है। आपने उस पर पानी डालकर एक बार धोया कि वो एक धुलाई में चमकने लगेगा? नहीं,
وہ صرف تھوڑا سا ہی صاف ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ کارپیٹ لگژری اور نیا لگے تو اسے کئی بار آپ کو دھونا پڑے گا۔ اور اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ استغفار سے پیسہ آئے، مال آئے، تو یہ پہلی بار کے استغفار سے نہیں ہونے والا۔ پہلے لیول میں صرف صفائی ہوتی ہے، پیسہ، مال 5th لیول پر آتا ہے۔ جب آپ استغفار کرتے ہیں اور لیول 5 تک پہنچ جاتے ہیں تب فضل یعنی باؤنٹی آتا ہے۔ اور کیا آپ کو پتہ ہے کہ اس کا اثر کیسا ہوتا ہے؟ آپ حیران رہ جاؤ گے۔ آپ کام پر جائیں گے اور آپ کو ایک چھوٹا سا آئیڈیا آ جائے گا، یا آپ کام میں ایک معمولی سا چینج کریں گے اور وہ چینج دیکھنے میں بہت ہی زیادہ چھوٹا لگے گا، لیکن اس سے جو پروفٹ آئے گا وہ کئی گنا زیادہ ہوگا۔ اور یہ ہے برکہ۔ آپ نے محنت اتنی ہی کی لیکن رزلٹ ملٹیپلائی ہو گیا۔ اور یہ استغفار لیول 5 کا کمال ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں آ رہا۔ میں انہیں کہنا چاہوں گا آپ کے استغفار کی بوٹل ابھی بہت ہی کم بھری ہے، بہت ہی نیچے ہے۔ اگر آپ لالچ میں استغفار کرتے ہیں صرف مال کے لیے تو آپ سمجھ نہیں رہے ہیں۔ استغفار پانی کی طرح بھرتا ہے۔ جب پانی کا لیول اوپر اٹھے گا تب ہی وہ فضل اور مال کے لیول کو ٹچ کرے گا۔ تو آپ استغفار کرتے رہیں، جب بوٹل یہاں تک بھر جائے گی آپ کو پیسہ دکھنے لگے گا، آپ کو مال دکھنے لگے گا، اور آپ اللہ کے وعدے کو سچ ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ تو چلیے اب آتے ہیں لیول 6 پر۔ تو پیسہ آ گیا، اب کیا کرنا ہے؟ اور لیول 6 ہے استغفار المغفرہ و الرؤیا، نالج اینڈ ویژنز۔ یہ لیول آپ کو بصیرت دیتا ہے۔ آپ چیزوں کو گہرائی سے دیکھنے لگتے ہیں۔ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بزنس میں پروفٹ کہاں چھپا ہوا ہے، رشتوں میں راز کیا ہے۔ آپ کو خدا گائیڈنس ملتی ہے۔ اور کیا آپ کو پتہ ہے کہ قرآن میں اللہ کا ایک نام ہے جو استغفار کے ساتھ آتا ہے، العزیز العلیم الغافر الذنب۔ غافر الذنب یعنی گناہ معاف کرنے والے سے پہلے کیا آیا؟ العزیز العلیم، زبردست علم والا۔ اور یہ عام علم نہیں ہے، یہ عزیز یعنی ریئر اور پاورفل علم ہے جو بہت کم لوگوں کے پاس ہوتا ہے۔ اور اگر آپ نے یہ نام پہلے نہیں سنا تو سمجھ لیں کہ آپ نے ابھی تک گہرا استغفار کیا ہی نہیں۔ اور اس آیت کے آخر میں اللہ نے ایک عجیب صفت بیان کی ہے، غافر الذنب ذی الطول ولا الطول۔ تو الطول کا مطلب کیا ہے؟ کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ میں اولی الطول یعنی طول والوں میں سے بننا چاہتا ہوں؟ کیا آپ نے کسی کو ایسا کہتے ہوئے سنا ہے؟ طول کا مطلب ہوتا ہے ریچ یعنی پہنچ، یعنی وہ لوگ جو ہر چیز تک پہنچ سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی چیز کو پالیں، کوئی بھی مہنگی گاڑی، کوئی بھی بڑا عہدہ، کوئی بھی ٹریول ڈیسٹینیشن، آپ کا ہاتھ وہاں پہنچ جائے گا۔ پر سوال یہ ہے کہ آپ وہاں تک کیسے پہنچیں گے؟ جواب ہے استغفار کے ذریعے سے، جو العزیز العلیم سے جڑا ہوا ہے، اور یہ لیول 6 ہے۔ تو چلیے اب آتے ہیں ہمارے لیول 7 پر، جو ملک اور پراپرٹی کا لیول ہے، اور یہ سب سے پیک ہے، استغفار الملک، کنگڈم اینڈ اونرشپ۔ یہ استغفار آپ کو ریئل اسٹیٹ، پراپرٹیز اور جائیداد دلاتا ہے۔ کیا آپ کو سلیمان علیہ السلام کی وہ دعا یاد ہے؟ رب اغفر لی وہب لی ملکن لا ینبغی لاحد من بعدی، جس کا ترجمہ ہے اے میرے رب مجھے معاف کر اور مجھے ایسی بادشاہت دے جو میرے بعد کسی کو نہ ملے۔ اور یہاں پر آپ غور کریں کہ انہوں نے ملک یعنی بادشاہت مانگنے سے پہلے کیا مانگا؟ اغفر لی، مجھے معاف کر۔ اور کیا آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ کیونکہ ملک، پراپرٹی کی چابی مغفرہ ہے۔ سلیمان علیہ السلام کا استغفار عام نہیں تھا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام گناہوں کے بوجھ کے تلے دبے ہوئے تھے اسی لیے معافی مانگ رہے تھے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ وہ ایک نبی تھے، ان کا استغفار لیول 1 والا نہیں تھا، وہ لیول 7 پر تھے، پر وہ استغفار کو ایک سیل، ایک مہر کی طرح یوز کر رہے تھے تاکہ ڈیل لاک ہو جائے اور ملک مل جائے۔ اور اگر وہ استغفار نہ کرتے تو شاید انہیں صرف علم ملتا یا پیسہ ملتا، لیکن ملک، ڈومینین نہ ملتا۔ ملک کے لیے کمپلیٹ کلیننگ چاہیے ہوتی ہے، لیول 7 چاہیے ہوتی ہے۔ جیسے جب آپ سورہ ملک پڑھتے ہو تو اس کی دوسری آیت میں آتا ہے وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اور یہاں اللہ صرف غفور نہیں ہے، وہ العزیز الغفور ہے۔ اور یہاں پر آپ فرق سمجھیں، یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ غفور آپ کی گناہ معاف کرتا ہے لیول 1 سے 4 تک، اور العزیز الغفور یہ وہ مائٹی فارگیونیس ہے جو آپ کو لیول 6 اور 7 تک لے جاتی ہے، جہاں عزت، علم اور ملک ملتا ہے۔ اگر آپ صرف ربی اغفرلی کہیں گے تو صرف آپ کو بیسک لیول ملے گا، لیکن اگر آپ کہیں گے ربی انک انت العزیز الغفار اغفرلی تو آپ لیول 7 ملک کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔
تو ہم نے جانا لیول 5 ویلتھ کا لیول ہے، اور استغفار سے مال تب آتا ہے جب آپ پہلے گناہ اور غم صاف کر چکے ہوتے ہیں، لیول 1 سے لیول 4 تک۔ جیسے گندے کارپیٹ کو بار بار دھونے کے بعد وہ نیا لگتا ہے۔ اور لیول 6 معرفت اور بصیرت کا لیول ہوتا ہے۔ اس لیول پر آپ کو ویژنز ملتی ہیں، آپ کو بصیرت ملتی ہے، آپ ضد طول بن جاتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو اپنی پسند کی ہر چیز تک پہنچ رکھتے ہیں۔ اور لیول 7 کنگڈم اور پراپرٹی کا لیول ہے۔ یہ سب سے اونچا لیول ہے، جیسے کہ سلیمان علیہ السلام نے مانگا تھا۔ اور استغفار ہی وہ راستہ ہے جو آپ کو ملک، اونرشپ آف ایسیٹس لائک ہاؤسز اینڈ لینڈز دلاتا ہے۔ اور اس لیول کے لیے اللہ کا نام العزیز الغفور ہے۔ اور جیسے کہ آپ سبھی کو پتہ ہے کہ میں نے خوابوں کی تعبیر کی ایک سروے شروع کی ہے، اور اگر آپ اپنے خواب مجھ سے تعبیر کروانا چاہتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے خواب آپ کو کیا پیغام دے رہے ہیں، جو قرآن اور حدیث کے اصولوں پر ہو اور ماڈرن سائیکالوجی اور اینشینٹ وزڈم پر ہو، تو اپنے کمپلیٹ ڈریم ڈیٹیلز کے ساتھ اس فارم کو فل کر کے مجھے بھیجیں۔ اور اس کے چارجز بہت ہی زیادہ میں نے افورڈیبل رکھے ہیں آپ کے لیے، ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور نیچے پن کامنٹ میں بھی آپ کو مل جائے گا۔ اور اس ویڈیو کو اپنے فیملی ممبرز اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں، تاکہ اس رمضان کے مہینے میں انہیں اس سے بڑا فائدہ ہو۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔